बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल और मैं हूं राना साकिब। आज 22 अप्रैल 2026 और बुध का दिन है। सबसे पहले तहरीक-ए-लिबैक पाकिस्तान के सरबराह हाफ़िज़ साद हुसैन रिज़वी साहब और उनके छोटे भाई हाफ़िज़ अनस हुसैन रिज़वी साहब की जबरी गुमशुदगी को आज 190 दिन मुकम्मल हो गए हैं। और नाज़रीन, आज का ये व्लॉग बड़ा ही अहम है। तहरीक-ए-लिबैक पाकिस्तान के कारकुनान के हवाले से बड़ी ही अच्छी खबरें जो है वो लाहौर हाई कोर्ट से मौसूल हुई हैं। लाहौर हाई कोर्ट से आज जो है वो 11 कारकुनान की ज़मानतें मंजूर हुई हैं। इंशाल्लाह आज के व्लॉग में इन 11 जो है कारकुनान के नाम भी, इनका मुकदमा नंबर और इनका ताल्लुक़ कहाँ से है, इनकी वल्दियत, वो आपके साथ शेयर करूँगा। और इसके अलावा एक अहम खबर और भी है कि नाज़रीन, पाकिस्तान के ख़िलाफ़ जो है वो हिंदुस्तान का मीडिया एक्टिव हो चुका है। हिंदुस्तान की हुकूमत ने ऐसे कुछ अकाउंट जो है वो एक्टिव किए हैं जो मुसलसल पाकिस्तान के ख़िलाफ़ जहर उगल रहे हैं, जो मुसलसल अफवाज पाकिस्तान के ख़िलाफ़ जहर उगल रहे हैं। इसके बारे में भी डिस्कस करेंगे। और इसके अलावा और एक अहम खबर कि 6 महीने से ज़्यादा का वक़्त हो चुका है, पाकिस्तान की सबसे बड़ी मजहबी और सियासी जमात तहरीक-ए-लिबैक पाकिस्तान, सबसे जो है वो ज़्यादा वोट लेने वाली जमात, चौथे नंबर पर जो आई है तहरीक-ए-लिबैक पाकिस्तान, 30 लाख से ज़्यादा वोट हासिल करने वाली जमात। इसके लिए जो है पाकिस्तान का मेन स्ट्रीम मीडिया वो बिल्कुल खामोश है और दोहरा मेयार अख्तियार कर रहा है। इस बारे में भी व्लॉग के अंदर मैं आपके साथ बात शेयर करूंगा, तो आपने ये वीडियो पूरी देखनी है। और अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। और नाज़रीन, सबसे पहले बात करते हैं लाहौर हाई कोर्ट से जो बड़ी ही अहम और अच्छी खबर मौसूल हुई है तहरीक-ए-लिबैक पाकिस्तान के हवाले से। तहरीक-ए-लिबैक पाकिस्तान के 11 कारकुनान की ज़मानतें आज ही के दिन में जो है वो मंजूर हो चुकी हैं। जी नाज़रीन, मुकदमा नंबर 3957/25 थाना है सुंदर, यहाँ से 8 कारकुनान की ज़मानतें मंजूर हुई हैं। और इस जनाब अदालत के जो जज साहिबान हैं उनके नाम जस्टिस शहबाज अली रिजवी साहब और सरदार अली डोगर साहब, इनकी ये अदालत थी। यहाँ से जो है इन 8 कारकुनान को रिलीफ मिला है। और उनके नाम असद अली वल्द अजमत अली हाफिज़ाबाद से इनका ताल्लुक़ है, अली हसनैन वल्द मोहम्मद हुसैन नारोवाल से इनका ताल्लुक़ है, मोहम्मद इकबाल वल्द मोहम्मद अनायत हाफिज़ाबाद से इनका ताल्लुक़ है। इसके अलावा सदी अहमद वल्द मोहम्मद इब्राहीम हाफिज़ाबाद से इनका ताल्लुक़ है। इसके अलावा अहमद सकलैन वल्द मोहम्मद अरशद, इनका भी ताल्लुक़ हाफिज़ाबाद से है। इसके अलावा जनाब अदील हुसैन वल्द शबीर हुसैन, इनका ताल्लुक़ भी हाफिज़ाबाद से है। इसके अलावा तैयब अली वल्द अरशाद, इनका ताल्लुक़ भी हाफिज़ाबाद से है। और इसके अलावा मोहम्मद अरशद वल्द सुबा खान, इनका ताल्लुक़ भी हाफिज़ाबाद से है। नाज़रीन, ये वो 8 कारकुनान हैं जिनकी ज़मानतें मुकदमा नंबर 3957/25 थाना सुंदर और जिस जज साहिबान की अदालत है वो मिस्टर शहबाज अली रिजवी साहब और इसके अलावा सरदार अकबर अली डोगर साहब की अदालत थी। यहाँ से इन 8 कारकुनान को रिलीफ मिला है। और ये लाहौर हाई कोर्ट की जो है अदालत है, जहाँ से पाकिस्तान तहरीक-ए-लिबैक के जो 11 कारकुनान हैं उनको जो है वो रिलीफ मिला है। अब रोज़ाना की बुनियाद पर तहरीक-ए-लिबैक पाकिस्तान के कारकुनान की ज़मानतें मंजूर होना शुरू हो चुकी हैं। रोज़ाना की बुनियाद पर कभी 20, कभी 10, कभी 28, 40, 50 कारकुनान की ज़मानतें जो है वो मंजूर होना शुरू हो चुकी हैं। इसके पीछे जो है वो वकला की बड़ी अनथक मेहनत है, बड़ी उन्होंने जो है वो जद्दोजहद की। इसके पीछे उन वकला के नाम राना मकसूदुल हक एडवोकेट सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान, हम इनका शुक्रिया अदा करते हैं। इसके अलावा राना अब्दुल जब्बार एडवोकेट ऑफ हाई कोर्ट, इनका भी हम शुक्रिया अदा करते हैं। इसके अलावा शहजाद अहमद भट्टी साहब एडवोकेट ऑफ हाई कोर्ट, इनका भी शुक्रिया अदा करते हैं। इसके अलावा मिस असरा चौधरी एडवोकेट ऑफ हाई कोर्ट, इनका भी हम खसूसी शुक्रिया अदा करते हैं। ये वो वकला की टीम है जिन्होंने अनथक मेहनत करके जनाब ये तहरीक-ए-लिबैक पाकिस्तान के कारकुनान की ज़मानतें मंजूर करवाई हैं। और नाज़रीन, बात करते हैं लाहौर हाई कोर्ट से एक और अहम पेशरफ्त जो है वो सामने आई है। मुकदमा नंबर 3271/25 और थाना नवा कोट लाहौर, यहाँ से भी जो है वो एक कारकुन की ज़मानत मंजूर हुई है। और उस कारकुन का नाम इब्राहीम वल्द गुलाम मुर्तज़ा, इनका ताल्लुक़ जो है वो चकवाल से है। और इसके अलावा बात करते हैं लाहौर हाई कोर्ट से 2 और कारकुनान की ज़मानतें मंजूर हुई हैं। इनका मुकदमा नंबर 3739/25 थाना बी डिवीज़न, यहाँ से भी 2 कारकुनान की ज़मानतें मंजूर हुई हैं। इनके नाम
علی حسن ولد شریف ان کا تعلق جو ہے وہ فاروق آباد سے ہے، سبطین ولد عبدالغفور ان کا تعلق بھی جو ہے وہ فاروق آباد سے ہے۔ جی ناظرین، یہ تھے وہ 11 کارکنان جن کی آج جو ہے وہ لاہور ہائی کورٹ سے ضمانتیں منظور ہو چکی ہیں۔ یہ بڑی جو ہے خوشخبری ہے تحریک لبیک پاکستان کے لیے۔ اب اچھی خبریں جو ہے وہ روزانہ کی بنیاد پر آنا شروع ہو چکی ہیں انشاءاللہ۔ جیسا کہ میں اپنی ہر ولاگ کے اندر یہ بات کہتا ہوں کہ آنے والا جو وقت ہے وہ تحریک لبیک پاکستان کے لیے بڑا ہی جو ہے وہ اہم ثابت ہوگا انشاءاللہ۔ آپ لوگوں نے دعائیں کرنا نہیں چھوڑنی، ان وکلاء کے بھی جو ہے وہ آپ نے شکریہ ادا کرنا ہے جن وکلاء نے محنت کی ہے اور کارکنان کی روزانہ کی بنیاد پر ضمانتیں کروا رہے ہیں۔ اور ناظرین، اب بات کرتے ہیں پاکستان کے میڈیا کی خاموشی اور دوہرا معیار۔ جی ہاں، واقعہ جو سانحہ مرید کے ہوا تھا اس کو تقریباً 6.5 ماہ گزر چکے ہیں۔ تحریک لبیک پاکستان کی چوتھی بڑی جو ہے وہ مذہبی سیاسی جماعت ہے جس نے تقریباً میرے خیال میں 30 لاکھ یا 31 لاکھ ووٹ حاصل کیے۔ اس جماعت کے امیر کو جو ہے غائب کیے ہوئے تقریباً 6.5 مہینے ہو چکے ہیں، جبری طور پر لاپتہ کیا ہوا ہے۔ لیکن ہمارے پاکستان کا یہ جو میڈیا ہے اس نے کبھی بھی جو ہے وہ تحریک لبیک پاکستان کے امیر کے متعلق کبھی خبر شائع نہیں کی۔ ہمیشہ اس میڈیا نے منفی خبریں جو ہے وہ شائع کی ہیں، جو بھی گرفتاری ہوتی ہے اس کی خبر یہ لگا دیتے ہیں۔ لیکن آپ دیکھیں کہ روزانہ کی بنیاد پر جتنے ہمارے کارکنان کی ضمانتیں ہو رہی ہیں، یہ میڈیا کبھی ایسی خبر کو شائع نہیں کرے گا۔ ہاں البتہ اگر کوئی کارکنان گرفتار ہو جائے تو اس کی خبر جو ہے یہ سرخیوں میں دیتے ہیں، ہیڈ لائنز میں دیتے ہیں، اخباروں میں اس کو شائع کرتے ہیں کہ جی کالا دم تنظیم کے جو ہے وہ کارکنان گرفتار ہو چکے ہیں، اتنے کارکنان کو گرفتار کر لیا گیا۔ اس طرح کی منفی خبریں جو ہے یہ چلاتے ہیں۔ کبھی ان لوگوں نے سچ نہیں بولا۔ 6.5 مہینے ہو گئے ہیں مسجد رحمت اللہ عالمین کو بند ہوئے، بابا جی خادم حسین رضوی صاحب رحمت اللہ علیہ کے مزار کو بند ہوئے۔ مجال ہے کہ ان لوگوں نے کبھی جو ہے وہ خبر شائع کی ہو، اس کے متعلق کبھی میڈیا کے اوپر بات بھی کی ہو، کبھی بات نہیں کی۔ نیگیٹو پوائنٹ یہ ہمیشہ ڈسکس کرتے ہیں، پوزیٹو پوائنٹ جو ہے وہ انہوں نے کبھی جو ہے ڈسکس نہیں کیا۔ اب یہ چھوٹی خبر نہیں ہے، تحریک لبیک پاکستان کے جو کارکنان اس وقت رہا ہو چکے ہیں، جن کی ضمانتیں منظور ہو چکی ہیں، تقریباً 700 سے تجاوز کر چکے ہیں، اور یہ لاہور ہائی کورٹ سے ان کی ضمانتیں منظور ہو رہی ہیں۔ آج تک میڈیا نے کبھی خبر نہیں دی، آج تک میڈیا نے کبھی بتایا ہی نہیں ہے کہ جناب تحریک لبیک پاکستان کے اتنے کارکنان کی ضمانتیں منظور ہو چکی ہیں، کبھی ایسی بات نہیں کی۔ ہمیشہ نیگیٹو خبر کو بڑھا چڑھا کر پیش کیا گیا۔ تحریک لبیک پاکستان کے امیر عوامی لیڈر ہیں، کروڑوں لوگ ان کے پیچھے کھڑے ہیں، کروڑوں لوگوں کے لیڈر ہیں، کبھی ان کی خبر نہیں، کبھی میڈیا میں ان کا نام نہیں آیا، کبھی یہ بات نہیں کی گئی کہ وہ کہاں پر ہیں، ان کو کیوں جبری طور پر لاپتہ کیا ہوا ہے، کیا مسئلہ ہے، کبھی ایسی بات ان لوگوں نے سامنے نہیں رکھی۔ یہ اس لیے نہیں کرتے کیونکہ یہ ظالم کے ساتھ مل چکے ہیں، مظلوم کو یہ ظالم ثابت کرتے ہیں اور ظالم کو مظلوم ثابت کرتے ہیں۔ یہی ہمارے پاکستان کے میڈیا کا کردار ہے۔ اور ناظرین، اس کے علاوہ بات کرتے ہیں آج کی بڑی اور اہم خبر کے بارے میں۔ پاکستان کے خلاف ہندوستان کے جو حکومت ہے اس نے بہت سارے سوشل میڈیا پر اکاؤنٹ جو ہے وہ ایکٹیو کر دیے ہیں۔ ان اکاؤنٹس سے جو ہے وہ پاکستان کے خلاف بیانیہ بنایا جا رہا ہے، پاکستان کی فوج کے خلاف زہر اگلا جا رہا ہے۔ یہ ہندوستان کی جو گورنمنٹ ہے وہ یہ سارا کچھ کر رہی ہے، اور ہندوستان کا جو مین سٹریم میڈیا ہے وہ بھی جو ہے وہ مسلسل پاکستان کے خلاف زہر اگل رہا ہے، افواج پاکستان کے خلاف جو ہے وہ پروپیگنڈا کر رہے ہیں۔ یہ یاد رکھیں یہ بات، یہ سیم وہی کچھ کر رہے ہیں جو 2025 مئی کے اندر انہوں نے کیا تھا۔ پھر ان کو جو چپیڑیں پڑی تھیں، جو ان کو مار پڑی تھی، جس طرح ہمارے ایئر فورس کے شاہینوں نے ان کے جو ہے وہ رافیل جہاز گرائے، پھر پوری دنیا کے اندر جو ہے ان کی چیخیں سنائی دے رہی تھی۔ ہمارے ڈی جے ایس پی آر نے کہا تھا نا کہ جب ہم حملہ کریں گے تو پھر کسی کو بتانے کی ضرورت نہیں پڑے گی کہ پاکستان نے حملہ کیا ہے، پوری دنیا خود بتائے گی کہ واقعی پاکستان نے ٹھوکا ہے، واقعی پاکستان نے مارا ہے۔ تو وہی ہوا۔ لیکن اس دفعہ یہ بڑے پیمانے پر جو ہے پاکستان کے خلاف سازشیں کرنا انہوں نے شروع کر دیا ہے۔ یہ کچھ جو ہے وہ گڑبڑ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ یہ میری بات آج آپ نے یاد رکھنی ہے۔ یہ دیکھنا آنے والے دنوں میں ہندوستان کی طرف سے پاکستان کے خلاف کوئی نہ کوئی جو ہے وہ کھیل کھیلا جائے گا، اور ان کو انشاءاللہ اس دفعہ اتنی مار پڑے گی کہ دنیا کو بھی یہ دکھا نہیں سکیں گے۔ ان کو اتنی مار پڑنی چاہیے۔ ہم اپنی افواج پاکستان کو یہ کہنا چاہتے ہیں کہ پاکستان کے دفاع کے لیے پوری قوم جو ہے وہ آپ کے شانہ بشانہ کھڑی ہے۔ اس دفعہ ان کو معافی نہیں دینی، اس دفعہ کسی ٹرمپ چوڑے کی بات نہیں سننی، کسی تیسرے بندے کی بات نہیں سننی۔
ایک دفعہ دبا کے ان کو رگڑا لگانا ہے تاکہ ان کو پتہ چلے کہ پاکستان جو ہے ایک پاورفل ملک ہے، اپنا دفاع کرنا جانتا ہے۔ اور دوسری بات، یہ پاکستان کو کمزور سمجھتے ہیں۔ پاکستان اسلام کے نام پر بنایا گیا ملک ہے۔ پوری دنیا کے اندر 2 ہی صرف ریاستیں ہیں جو اسلام کے نام پر بنی ہیں۔ ایک جو ہے وہ ریاست مدینہ جو سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے خود بنائی تھی، اور دوسری ریاست پاکستان جو کلمے کی بنیاد پر بنایا گیا ملک۔ اس ملک کو یہ جناب جو ہے وہ کمزور کرنا چاہتے ہیں، لیکن یہ ایسا کبھی نہیں کر سکتے۔ پاکستان جو ہے وہ اللہ کی طرف سے ایک نعمت ہے، اور اس کے بعد بڑی بات جو ہے وہ پاکستان ایک نیوکلیئر پاور ہے۔ انشاءاللہ اس دفعہ اگر یہ آئیں گے تو ان کو جو ہے وہ بڑا سبق سکھائیں گے۔ پاکستان ہمیشہ زندہ باد ہے، پاک فوج پائندہ باد۔ اور ناظرین، یہ تھی اہم خبریں جو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کی ہیں۔ انشاءاللہ ملتے ہیں اگلے ولاگ میں نئی خبروں کے ساتھ، نئے پیغام کے ساتھ۔ تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔